بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا آفیشیل یوٹیوب چینل۔ میں آپ کو وزٹ کراؤں گا الحرم گارڈن میں۔ پہلے بھی ہم نے ویڈیو بنائی تھی گھر کی، لیکن اس ٹائم نا اس میں تھوڑا سا کام رہتا تھا فنچنگ کا، جیسے اسٹیل ورکس رہتا تھا، کچھ وڈ ورکس رہتا تھا۔ تو اب یہ مکمل ہو چکا ہے، تو میں نے کافی ویوز کی طرف سے یہ کمنٹس آئے تھے آسکنگ کی کہ اس کی دوبارہ ویڈیو اپلوڈ کریں۔ تو یہ اس کا راستہ ہے، سی بلاک میں یہ گھر ہے۔ یہ دیکھیں، اس ٹائم یہ پودے وغیرہ بھی نہیں لگے تھے اور یہ اسٹیل ورکس بھی نہیں ہوا تھا۔ یہ دیکھیں اوپر، یہ اس کا مین گیٹ ہے۔ اندر انٹر ہوئی، 3 مرلے کا گھر ہے۔ یہ پودے وغیرہ رکھے ہیں، یہ کار پورچ ہے اس کا، یہ اوپن اسپیس ہے۔ ساتھ ہی یہ ڈرائنگ روم ہے، کافی اچھا ڈرائنگ روم ہے۔ دیکھیں اس میں لائٹنگ بھی مکمل ہے، اس کی المونیم ورک بھی کمپلیٹ ہے۔ یہ کچن ہے، کچن میں اس ٹائم وڈ ورکس نہیں تھا، ہم دیکھیں وڈ ورکس بھی ہے کچن میں۔ یہ لکڑی کا کام بھی کروایا گیا ہے۔ یہ بیڈ روم ہے، یہ اوپن اسپیس، اس ٹائم لائٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے تھوڑا سا روشنی کا مسئلہ ہے۔ اسے موبائل کا کیمرہ آٹومیٹک آن ہو گیا ہے، یہ دیکھیں، تاکہ روشنی جو کمی ہے